دنیا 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 میں بیٹھے نا اگر زندہ ہے تو ایک ایک ہاتھ اٹھائیے کہیے یا حسین کہ دنیا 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 اور دنیا اور دنیا اور دنیا اور دنیا اور دنیا اور وہ قبہ لالا زار کر دے گا کہ آقا نے ہم سب کا پیرا پار کر دے گا بہت خوبی سرکار کیا دلدار قیامت مختار قیامت ذرا چھوم کے بولو لب چھوم کے بولا مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے سونے والو جاگ رہیے چوروں کی رکھوالی ہے سونے والو جاگ رہیے چوروں کی رکھوالی ہے اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت نے ہم کو ہوشیار کر دیا کہ آقا نے ہم سب کا بیڑا پار کر دیا اجبار کر دیا اجبار کر دیا سرکار مرحبا سرکار قیامت مرحبا دلدار قیامت مختار قیامت ذرا چھوم کے بولو لب چھوم کے بولو مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ آخری شعر دعا کے ساتھ سماعت دوبارہ ماشاءاللہ دیکھیے ہمارے ہلچل بھائی نے کہا کہ دوبارہ پڑھے ایک بار جھوم کے کہہ دو یا رسول اللہ اور ایک بار کہہ دو یا رسول اللہ مرحبا مرحبا کہہ دو یا رسول اللہ کہ سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے سونے والو جاگت رہیے چوروں کی رکھوالی ہے اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت نے ہم کو ہوشیار کر دیا کہ آقا نے ہم سب کا بیڑا پار کر دیا پار کر دیا جی پار کر دیا سرکار قیامت دلدار قیامت مختار قیامت بس آخری شعر سنیں کہ نانا جان کی امت کو دین حق بچانے کو نانا جان کی امت کو دین حق بچانے کو نانا جان کی امت کو دین حق بچانے کو آئے گا میدان جب اپنا سر کٹائے گا آئے گا میدان جب اپنا سر کٹائے گا سر کو بلا کربلا دے اسگر کو تیار کر دیا کہ حسین ہم سب کا بیڑا پار کر دیا پار کر دیا جی پار کر دیا سرکار قیامت
دلدار کی آمد ذرا جھوم کے بولو لب چوم کے بولو مرحبا مرحبا یا رسول اللہ سلام علیکم